وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الفقر فقري. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم المرء ما من أحبه. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أعمالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم ونياتكم. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. گزشتہ دو جمعوں سے امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اخلاق حسنہ آپ کے اوصاف کمالہ سائی جمیلہ ذکر کر رہا تھا آج کیونکہ 10 ربیع الاول ہے شہنشاہ کائنات مفخر موجودات سرور دو عالم روح دو عالم سید دو عالم جان دو عالم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تشریف آوری ولادت باسعادت کے بارے میں کچھ ذکر کرنے کا ارادہ ہے. مسائل تو بے شمار ہیں کس کس چیز کو آدمی بیان کرے. آپ
کی تشریف آوری سے پہلے زمانے کی جہالت و ضلالت کو بیان کروں، دنیا تاریکی کے گڑے میں پھنس کر غرق ہو گئی تھی، کسی کے کھیت میں ایک اونٹنی چلی گئی، جانور ہے چلا گیا کھیت میں، اس کے تھن کاٹ دیے۔ اس پر جو جنگ ہوئی حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے عرب کے خاندان میں 63 برس جنگ لگی رہی، وہ عرب جس کی تہذیب و تمدن اس قدر بگڑ گئی تھی، بیت اللہ کے دروازے پہ کھڑے ہو کر کے لوگ کہا کرتے تھے، او میں سب سے بڑا ہوں اس لیے کہ میرے ماں باپ کا 1000 عورتوں سے یارانہ تھا، اتنی بگڑی ہوئی تہذیب، انسانیت تباہ ہو گئی تھی، ایمان و یقین کا نام و نشان نہ تھا، عمل نہ تھا، اخلاق نہ تھا، کردار نہ تھا، کوئی انسان انسان کو جاننے والا نہ تھا، تمام کائنات خدا کو فراموش کر چکی تھی۔ اس قدر جہالت نے ڈیرے ڈالے کہ لوگ اپنی بچیوں کو زندہ درگور کیا کرتے تھے۔ قرآن کریم ہے، فرمایا وعید الموعودۃ سئلت، میں پوچھوں گا کہ ظلم میں تم نے ان بچیوں کو قتل کیا، بأی ذنب قتلت، بتاؤ کیا خطا کی انہوں نے، کیا جرم کیا تھا۔ مگر اس آنے والے نے آ کر ایسے حالات پیدا کیے، اسی کو کہتا ہے کہ خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ دستوں گریباں ہونے والے لوگ، ایک دوسرے کو قتل کر دینے والے لوگ، دشمنیوں کی طوفان میں رہنے والے لوگ، ایک دوسرے کی عزت اور آبرو کے نگہبان بن گئے۔ رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا پیغام دیا ان کو آ کر، دنیا ساری کی ساری چمک اٹھی، گمک اٹھی، ایک میدان میں آ گئی۔ اور بد نصیب ہے وہ لوگ جن کے گھروں سے جہالت آج تک نہ گئی، کتنے بدبخت ہیں وہ لوگ جو جن کے گھروں سے رسمیں آج تک نہ نکلی، وہی رواج، وہی رسم، وہی طریقہ کار، بلکہ اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تشریف آوری کے 12 ربیع الاول کے دن جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی میں، خلافت میں، 2 مرتبہ 12 ربیع الاول آیا، جلوس نہیں، جشن نہیں، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے دور میں 12 مرتبہ 12 ربیع الاول کی تاریخ آئی، مدینے کی گلیوں میں کوئی جلوس نہیں، حضرت عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے دور میں 12 سال تک 12 دفعہ ربیع الاول آیا، مدینے کی گلیوں میں کوئی جشن جلوس اس نہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے دور میں 5 مرتبہ 12 ربیع الاول آیا، کوئی دور نہیں، کوئی جلوس نہیں، کوئی جشن نہیں۔ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے دور میں 12 ربیع الاول 19 مرتبہ آیا، مگر کوئی جلوس نہیں۔ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی زندگی میں 40 مرتبہ 12 ربیع الاول آیا، کوئی جلوس نہیں، کوئی جشن نہیں۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کی زندگی میں 35 مرتبہ 12 ربیع الاول آیا، کوئی جلوس نہیں، کوئی جشن نہیں۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی زندگی میں 47 مرتبہ 12 ربیع الاول آیا، کوئی جلوس نہیں۔ علامہ ابن تیمیہ کی زندگی میں
35 مرتبہ 12 ربیع الاول آیا, کوئی جلسہ جلوس نہیں. علامہ سید عبد القادر جیلانی پیرانی پیر رحمت اللہ علیہ کی زندگی میں 41 مرتبہ 12 ربیع الاول آیا, کوئی جلسہ جلوس نہیں. سلطان عالمگیر رحمت اللہ علیہ ہندوستان کا بادشاہ ہے, اتنا بڑا متقی پرہیزگار ہے, ساری زندگی میں ایک رات بھی تہجد کی قضا نہیں ہوئی, مگر 12 ربیع الاول کا جلوس دلی کے بازار نے دیکھا نہیں, چاندنی چوک میں سے کبھی گزرا نہیں, خواجہ شمس الدین التمش کی زندگی میں نہیں گزرا, سلطان عالمگیر کی زندگی میں نہیں نکلا, ناصر الدین محمود کی زندگی میں نہیں نکلا, غیاث الدین بلبند کی زندگی میں جلوس نہیں نکلا. اور تمہیں آج بھی کی میں بات بتلاؤں, قائد اعظم کے ہوتے ہوئے پاکستان میں جلوس نہیں نکلا, خواجہ ناظم الدین کی حکومت میں 12 ربیع الاول کا جلوس نہیں نکلا, ایوب خان کی حکومت کے موقع پر 12 ربیع الاول کا جلوس نہیں نکلا, یحیی خان کی دور میں نہیں نکلا, یہ بھٹو نے شروع کیا اور ضیاء الحق نے آگے بڑھ کر اس کی تکمیل کی. تمہیں پتا نہیں ہے یہ نبی کا جلوس نہیں ہے. چور جب چوری کرتا ہے کتوں کو ٹکڑا ڈالا کرتے ہیں, یہ بھونکے نا تمہیں تماشے میں لگا کر اپنا کام کرنا چاہتے ہیں. تم کتنے ایمانداری سے مسجد میں بیٹھے ہو, خانے خدا میں بیٹھے ہو, قبلہ رخ منہ کیے بیٹھے ہو, با وضو بیٹھے ہو, ایمانداری اور جلوس نبی کا اور گانے کنجریوں کے. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دین کا مذاق نہ اڑاؤ, تماشا نہ بناؤ, کہیں تم ڈوب کے مراؤ, تماشا دنیا دیکھے. دیکھنا کچھ کنجروں کے گانے, کنجریوں کے گانے, ملنگوں کے گانے, ملنگڑیوں کے گانے, جلوس اس ذات پاک کا جس کو اللہ پاک نے ایسے عظیم سے تشریف لے جاتے وقت جوتے اتارنے کا بھی حکم نہ دیا. اس نبی کا جلوس, تم درود پاک پڑھو, تم قرآن پاک کی تلاوت کرو, تم اللہ اللہ کرتے چلو, تم استغفار کرتے چلو, اصل میں تم جان کے نہیں کرتے. اگر تم یوں کرو گے تو پھر یہ للے تڑلے تمہارے قریب آئیں گے کیسے؟ یہ چرسی, یہ فلمی, یہ بھنگی, یہ شرابی آئیں گے کیسے؟